नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है आपका। इसलिए जैकटे शैकटे पहन कर बैठे हुए हैं कि लाइट नहीं है और गैस की भी कमी है और पूरे मुल्क में लाइट चली गई। कोई खुर्रम दस्तगीर साहब कोई टेक्निकल इश्यूज बता रहे हैं कि उनकी वजह से लाइट चली गई है, और उनका एक बड़ा दिलचस्प बयान आया कि कोई इतना लंबा लाइट नहीं गई, ये सिर्फ 12-14 घंटे में लाइट आ जाएगी। ये सिर्फ पाकिस्तान जैसे मुल्क में हो सकता है, दुनिया के किसी मुल्क में इस तरह की खबर आ रही हो और 12 घंटे के लिए लाइट गई हो और पूरे मुल्क की गई हो तो क़यामत आ जाती है। अमेरिका में एक दफ़ा लाइट गई और इसी तरह तो पूरे अमेरिका में वो हंगामे शुरू हुए कि खुदा की पनाह, और लूट मार भी शुरू हुई। चूँकि पाकिस्तानी इस सूरत हाल के आदी हो चुके हैं, हमें पता है कि हम बड़े बेबस से लोग हैं। ये लाइट अगर वो कहें कि 12 घंटे के बाद आएगी या 120 घंटे के बाद आएगी, तो ना हमारी कोई से है, ना हम उस टेक्निकल फॉल्ट के बारे में कोई बात कर सकते हैं, ना उस हवाले से हमारी कोई फरियाद सुनी जाएगी। इस वक्त बहुत सारे जगहों पर बहुत सारे मसाइल होंगे, अस्पतालों में और स्कूलों में, यूनिवर्सिटियों में, कहीं फंक्शन होंगे, कहीं सेमिनार होंगे, हर जगह जनरेटर का इंतज़ाम नहीं हो सकता। 12 घंटे में यूपीएस भी जवाब दे जाता है, तो लोग कैसे गुजारा कर रहे होंगे अस्पतालों के इमरजेंसी वार्ड में। अगर जनरेटर में, क्योंकि सरकारी खर्चों पे चलने वाली चीज़ें हैं, तो वो जनरेटर में ऑयल नहीं होगा और डीजल नहीं होगा, तो उसमें मरीज़ों के वेंटिलेटर कैसे चलेंगे। जिन लोगों के ऑपरेशन इस वक्त प्लान हुए हुए हैं, उनके ऑपरेशन क्या होंगे। तो इसके बारे में हम सवाल नहीं कर सकते, ये हमारे मुकद्दर है। और हमें सिर्फ यही कहा जाता है कि 12 घंटे में आ जाएगी, कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। खुर्रम दस्तगीर साहब, ये बहुत बड़ा मसला है और दुनिया के किसी मुल्क में कोई पढ़ा लिखा आदमी इस तरह की स्टेटमेंट नहीं दे सकता। तो इनको मेरे ख्याल में अब संजीदगी से इस बात पर गौर करना चाहिए। कोई बहुत दानिशमंदाना स्टेटमेंट नहीं दी गई, और अभी खबरें सुन रहे हैं कि फ़लाँ जगह बहाल होगी, फ़लाँ जगह बहाल होगी। हम जिस इलाके में रहते हैं वहाँ कोई बहाल नहीं हुई और वहाँ अभी तक उसी तरह के मसाइल चल रहे हैं। तो मेरे ख्याल में गरीब आदमी की सुनवाई होनी चाहिए और आम आदमी के मसाइल के बारे में बात करने का इख्तियार होना चाहिए। चूँकि हमें पता है कि हम चीखें, रोएं, जो मर्ज़ी करें, मसाइल के हल के लिए हमारी आवाज़, हमारे दर्द की कोई अहमियत नहीं है। इसलिए हम में से बेशतर लोग चुप हो जाते हैं। दुनिया में ऐसा नहीं होता। अगर कोई, मुझे नहीं पता क्या टेक्निकल फॉल्ट होगा और कि उसकी क्या वजूहात होंगी, लेकिन दुनिया में अगर कोई शख्स और वज़ीर होता, वो माजरत करता, माफ़ी मांगता, इस्तीफ़ा दे देता और अवाम से, अवाम के सामने आता, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देता। ये सिर्फ स्टेटमेंट जारी कर देना कि भाई ऐसा होगा, आप चूँकि कुचले हुए, पिसे हुए मज़लूम लोग हैं, लिहाजा जूते खाना आपका मुकद्दर है, हम जो कहेंगे वो आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा। तो ये तो बिजली की सूरत हाल थी, और मेरे ख्याल में जो मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से एक और ताना आ गया। ये लाइट आने के हवाले से कहा तो गया है 12 घंटे में आ जाएगी, लेकिन 12 घंटे में ना आई तो फिर लोग परेशान होंगे, लेकिन उनकी परेशानी की किसी को परवाह नहीं होगी। ये माशरा ही इस किस्म का बन चुका है कि हम टीवी की स्टेटमेंट्स पर चलते हैं और उसी से ये हमारी तशफ़ी हो जाती है। बड़ा से बड़ा हादसा हो, दहशत गर्दी का कोई वाक़या हो, कोई बड़ा आदमी उस पर ताज़ियत कर दे और उससे कहे जी कि हमें बड़ा दुख हुआ जी, और हालांकि ये उसका पीआरओ लिख के टीवी चैनल को भेज देता है, तो हमें तशफ़ी हो जाती है कि नहीं, बहुत अच्छी बात है यार, इन्होंने माजरत कर ली है और अच्छी बात है। लेकिन माजरतें बाज़ औक़ात काफ़ी नहीं होती, बाज़ औक़ात अमल से आपको जवाब देना पड़ता है। ये गुफ्तगू वैसे ही दरमियान में आ गई, क्योंकि भाई सर्दी में बैठे हुए हैं जैकेटें पहन के, तो जो असल मौजू था गुफ्तगू का वो कुछ और था। और बाज़ औक़ात यूट्यूब में चूँकि प्लान स्क्रिप्ट नहीं होता, आपने कोई नक़ात बना के नहीं रखते। ये जिस तरह ज़्यादातर टेलीविज़न के एंकर, शायद चलें ये भी आपको बता देता हूँ, ज़्यादातर टेलीविज़न के एंकर जो हैं वो, उनका रिसर्चर उन्हें एक स्क्रिप्ट लिख के देता है और टेलीप्रॉम्प्टर सामने चल रहा होता है
اور وہ ٹیلی پرومپٹر دیکھ کے پڑھتے ہیں، اس لیے آپ کہتے ہوں گے کہ یار بڑا دبنگ آدمی ہے، کتنی کلیئرٹی سے بغیر کوئی فمبل کیے وہ اپنا انٹرو کر جاتا ہے۔ یہ انٹرو بعض اوقات کئی دفعہ ریکارڈ ہوتا ہے، کئی دفعہ ایڈٹ ہوتا ہے، اور ٹیلی پرومپٹر پہ کسی کا لکھا ہوا اسکرپٹ یہ پڑھ رہے ہوتے ہیں اور ہم انہیں بڑے جگادری اینکر سمجھ رہے ہوتے ہیں۔ تو یوٹیوب پہ یہ مارجن نہیں ہے، جو بہت صاحب ثروت لوگ ہوتے ہوں گے ان کے پاس یہ مارجن ہوتا ہوگا، انہوں نے گھروں میں بھی ٹیلی پرومپٹر رکھے ہوں گے، تو اس میں غلطی بھی ہو جاتی ہے، فمبل بھی ہو جاتا ہے۔ آپ نے جس سوچ سے، جس نقطۂ نظر سے بات شروع کی ہوتی ہے، بعض اوقات باتوں باتوں میں وہ بات کہیں، بنیادی بات کہیں گم ہو جاتی ہے اور آپ کی گفتگو کا مرکز کوئی اور ہو جاتا ہے۔ جیسے آج میں نے کسی اور موضوع پر گفتگو کا سوچا تھا، لیکن لائٹ کا قصہ سامنے آ گیا اور پھر ہم لائٹ پر ہی بحث کرتے رہے۔ اصل قصہ تو وہ ہے، دیکھیے ایک ذرا مثال سمجھیے، کوئی شخص آپ سے کہے کہ الٹے پاؤں چلنا بڑی اچھی بات ہے اور ساری قوم کو الٹے پاؤں چلنا چاہیے، تو شاید اس شخص سے محبت کرنے والے لوگ الٹے پاؤں چلنا شروع کر دیں۔ لیکن 2 دن کے بعد وہ شخص بیان دے کہ نہیں، سیدھے پاؤں سے چلنا بڑی نیکی کی بات ہے، بڑی سعادت کی بات ہے، تو اس کے چاہنے والے پھر سیدھے پاؤں سے چلنا شروع کر دیں گے۔ المیہ یہ ہے کہ وہ شخص 4 دن کے بعد پھر کہے گا نہیں، اصل میں الٹے پاؤں سے چلنا زیادہ اچھی بات ہے، تو پھر جو الٹے پاؤں سے چلنے والوں کی تعداد کم ہونا شروع ہو جائے گی، اور لوگ تھوڑا تھوڑا اپنے آپ کو بھی اور اپنے اس لیڈر کو بھی، جو کبھی انہیں الٹے پاؤں سے چلاتا ہے کبھی سیدھے پاؤں سے چلاتا ہے، بے وقوف سمجھنا شروع کر دیں گے۔ یہی حال ہو رہا ہے اب تحریک انصاف کا، اور اسمبلی میں بڑی شدت سے واپس جانے کی خواہش ان کی ہو رہی ہے۔ اب ذرا اس معاملے کو غور سے دیکھتے ہیں کہ یہ ہوا کیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ وہ اسد قیصر صاحب نے اور وہ سب نے جو ہے مل ملا کر تحریک انصاف نے استعفے دے دیے، اور اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ ساری کہانی بہت دفعہ ہو چکی ہے۔ تحریک انصاف نے استعفے دے دیے، بڑی اچھی بات ہے، یہ ان کا جمہوریہ ہے۔ اس پہ تحریک انصاف کے متوالے جو ہیں انہوں نے جسے اب نیا لفظ قائم کیا ہے جو بہتر لفظ ہے، لونڈے لپاڑے، انہوں نے یہ کہنا شروع کیا کہ کپتان کا ماسٹر سٹروک سامنے آ گیا۔ اچھا، بڑی اچھی بات ہے، ماسٹر سٹروک آ گیا، اور ہر وزیر، ہر مشیر تحریک انصاف کا جو تھا وہ یہ نعرے لگانے لگا کہ ہمارے استعفے منظور کریں، ہمارے استعفے منظور کریں، یہ ڈرتے ہیں ہمارے استعفے منظور کرتے، پتہ نہیں دنیا میں کیا انقلاب آ جائے گا۔ اچھا، پھر استعفے منظور کرنے کا سلسلہ شروع ہوا تو قیامت آ گئی، یہ ہمارے استعفے منظور کر رہے ہیں، ان کی یہ جرت، یہ ہوتے کون ہیں ہمارے استعفے منظور کرنے والے، اور سب کے استعفے منظور کریں، 2-4 بندوں کے نہیں۔ وہ ظاہر ہے پہلے شروع میں کچھ لوگوں کے نام آئے تھے، تو انہوں نے کہا 2-4 لوگوں کے نہیں، سب کے استعفے منظور کریں، اجتماعی استعفے منظور کریں۔ یہ بڑی بحث ہوتی رہی کہ اجتماعی استعفے اس طرح منظور نہیں ہو سکتے، انڈیویجولی سب کو آنا پڑتا ہے، اسپیکر کے پاس ہوتا ہے، اسپیکر کی ثوابدید ہوتی ہے، وہ استعفے منظور کرے نہ کرے۔ پہلے کیمپین کی کہ ہم نے استعفے دے دیے، کمال کر دیا، پھر کہا کہ ہمارے استعفے منظور کریں، اور جب یہ استعفے منظور نہیں ہوئے تھے تو اس سے پہلے ساری گاڑیاں، وزیروں کے گھر، یہ سب کچھ انہوں نے اپنے پاس رکھا، ایک دن کی تنخواہ بھی نہیں چھوڑی، تو یہ سارا کچھ انہوں نے اپنے پاس رکھا اور پبلک کنزمپشن کے لیے کہتے رہے دیکھیں ہمارے استعفے نہیں منظور۔ پھر پہلے 35 استعفے منظور ہو گئے تو کہنے لگے دیکھیں جی یہ ہمارے استعفے منظور کر دیے، پھر اس کے بعد 35 استعفے منظور ہو گئے، تو پھر وہ جو ہے انقلاب کے ٹائر میں سے ہوا نکل گئی۔ پھر بار بار کہنے لگے کہ یار یہ ہمارے استعفے کیوں منظور کر رہے ہیں، ہم نے تو مذاق کیا تھا۔ اور آج کی جو خبر ہے وہ اب تحریک انصاف کے جیالوں پر، متوالوں پر منحصر ہے کہ وہ الٹے قدموں چلنا شروع کر دیں، یا قلعہ بازی لگائیں، یا چھلانگیں لگائیں، لیکن سوچیں ضرور کہ آج تحریک انصاف والے اس بات پر مصر ہیں کہ ہمارے استعفے منظور نہ کیے جائیں، ہمیں اسمبلی میں پیش ہونے کی اجازت دی جائے۔ اور وہ اسپیکر ہاؤس کے پیچھے اس اسپیکر سے کہ جس کو ہر قسم کی گالی دیتے تھے، اب اس کے پیچھے شہد کی مکھیوں کی طرح پڑے ہوئے ہیں، اور کوئی پتہ نہیں اسپیکر صاحب جو ہیں وہ آج شام کو مزید 10-15 استعفے منظور کر دیں۔ تو آپ نے، اگر آپ کا تحریک انصاف سے تعلق ہے یا آپ اس کی سوچ سے اتفاق کرتے ہیں، ایک دفعہ یہ سوچنا ہے کہ آپ نے الٹے قدموں چلنا ہے یا سیدھے قدموں چلنا ہے۔
اور اس بات کو ذہن میں رکھنا ہے کہ کوئی شخص جس سے آپ کتنی بھی محبت کرتے ہو، کتنا بھی آپ کا لیڈر کیوں نہ ہو، جب وہ لاجک سے ہٹ جائے گا، جب اس کی باتیں دلیل سے ماورا ہو جائیں گی، جب اس کی باتیں جو ہے ان کی سمجھ نہیں آئے گی، تو پھر یا تو آپ بیوقوف بن رہے ہیں، یا جو شخص ہے جو آپ کو یہ احکامات اور ایک چیزیں بتا رہا ہے وہ آپ کو بیوقوف بنانے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ اس پہ ضرور سوچئے گا۔ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔